मार्च के महीने में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा था, डोनाल्ड ट्रंप ने खुद जो ट्वीट किया था और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से होने वाली गुफ्तगू की बुनियाद पर ट्रंप ने 2 हफ्तों के लिए ईरान पर बमबारी और हमलों को मुअत्तल कर दिया था। ये उन्होंने खुद कहा था, जी मैं मुअत्तल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरी बात हुई है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से। पाकिस्तान सफारती सतह पर एक अहम मुल्क के तौर पर सामने आया और फिर इस्लामाबाद मुज़ाकरात की मेज़बानी को पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी करार दिया कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी लोग बसते हैं उनके लिए बाइस फ़ख्र है। मैं कहता हूँ फ़ख्र है हमें हमारे फील्ड मार्शल पे कि जिनकी रात दिन की कोशिशें थी, हम ये कह सकें कि अब वो मुज़ाकरात की टेबल पर। मुज़ाकरात के दौरान कई मरतबा ऐसे मौके आए जब लगा कि शायद ये मामला खत्म हो जाएगा, मगर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने हिम्मत नहीं हारी, जिसके नतीजे में कल रात होने वाला ऐलान मुमकिन हुआ। पाकिस्तान की सफारती रसाई की वजह ट्रंप इंतजामिया का फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर पर एतमाद और ईरान का भरोसा था। पाकिस्तान को यह फायदा भी हुआ कि वो खित्ते के दीगर ममालिक की तरह इस जंग में फरीक नहीं था, जबकि खित्ते के दीगर ममालिक किसी न किसी तौर पर इस मसले में फरीक थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा जुनून के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ भट्टी। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदे के ऐलान का जहां आलमी सतह पर खैर मकदम किया जा रहा है, तो वहीं एक बार फिर इन दोनों ममालिक के दरमियान सालिस का किरदार अदा करने वाले पाकिस्तान की भी तारीफें इस वक्त सबकी ज़ुबान पर है। हर कोई सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान का नाम ले रहा है। 19 जून को स्विट्ज़रलैंड में अमन मुआहदे पर दस्तखत करने की तकरीब की मेज़बानी भी पाकिस्तान ही करेगा। अमन मुआहदा तय पा जाने का बयान सामने आने के बाद बरतानिया, चीन, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की, कतर, सऊदी अरब, कनाडा, इटली, नीदरलैंड, मलेशिया और कुवैत के जो वज़ीर आज़म है या वज़ीर आज़म है और वहाँ के जो सदूर हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान का नाम लेते हुए सालिसी की कोशिशों में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, ये बड़ी मैं अहम बातें बता रहा हूँ आपको, मेन बातें बता रहा हूँ आपको, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की जानिब से भी जारी एक बयान में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ की गई। एक लंबे मुज़ाकरात के बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन मुआहदा तय पा गया और फरीकों ने लबनान समेत तमाम महाज़ों पर फौरी और मुस्तकिल तौर पर फौजी कार्रवाइयों के खात्मे का भी ऐलान कर दिया। मैं ये सारी बातें आपको इसलिए बता रहा हूँ कि सबकी मैं डेप्थ में जाने वाला हूँ। ये सेहरा किसके सर पे सच्चा है उनका नाम भी आगे आएगा, बल्कि मैं पहले बताता हूँ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब को जिक्र करने वाला हूँ मैं आपके सामने। अमेरिकी सदर और सेक्रेटरी खारजा ईरान के साथ होने वाले मुज़ाकरात में पाकिस्तान को ही मरकज़ी सालिस करार देते रहे हैं और मुख्तलिफ मौके पर पाकिस्तानी रहनुमाओं की तारीफ भी करते रहे हैं, जबकि ईरान की जानिब से भी माजी में कई मरतबा पाकिस्तान के किरदार को सराहा गया। यानी पाकिस्तान ने हमेशा मतवाज़न मामला अपने रखे हैं किसी भी मुल्क के साथ। मार्च के महीने में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा था, ये बड़ी ख़ास बात बताने लगूँ मैं आपको, बड़ी अहम बात मैं आपको बताने लगूँ कि डोनाल्ड ट्रंप ने खुद जो ट्वीट किया था और खबरों में भी बात आई थी, लिखा भी गया था कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से होने वाली गुफ्तगू की बुनियाद पर ट्रंप ने, अमेरिकी सदर ट्रंप ने 2 हफ्तों के लिए ईरान पर बमबारी और हमलों को मुअत्तल कर दिया था। ये उन्होंने खुद कहा था, जी मैं मुअत्तल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरी बात हुई है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से। पाकिस्तान सफारती सतह पर एक अहम मुल्क के तौर पर सामने आया इन तमाम मामलों के बाद और फिर इस्लामाबाद मुज़ाकरात की मेज़बानी को पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी करार दिया गया। देखिए, मैं ये समझ रहा हूँ कि आज का दिन ना सिर्फ पाकिस्तान में बसने वाले बल्कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी लोग बसते हैं उनके लिए बाइस फ़ख्र है। और फ़ख्र की अलामत मैं कहता हूँ फ़ख्र है हमें हमारे फील्ड मार्शल पे कि जिनकी रात दिन की कोशिशें थीं कि हम ये कह सकें कि अब वो मुज़ाकरात की टेबल पर आए। मुज़ाकरात के दौरान कई मरतबा ऐसे मौके आए जब लगा कि शायद ये मामला खत्म हो जाएंगे, मगर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने हिम्मत नहीं हारी, जिसके नतीजे में कल रात होने वाला ऐलान मुमकिन हुआ। पाकिस्तान की सफारती रसाई की वजह ट्रंप इंतजामिया का फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर पर एतमाद और ईरान का भरोसा था। पाकिस्तान को यह फायदा भी हुआ कि वो खित्ते के दीगर ममालिक की तरह इस जंग में फरीक नहीं था, जबकि खित्ते के दीगर ममालिक किसी न किसी तौर पर इस मसले में फरीक थे। कुछ ऐसे ममालिक थे आप उनमें जानते हैं कि जहाँ से फिर मामला ख़राब भी हुए। अभी भी जो असल मामला है ना वो जोहरी मुज़ाकरात का है और ये बड़ा ही पेचीदा होने जा रहा है, या हो सकता है ये कहना कि ये मामला मुस्तकिल तौर पर हल हो गया है, मेरे ख्याल से कबल वक्त होगा, लेकिन कोशिशें जो की गई जिस लिए की गई वो तो मुमकिन हुआ। हाँ, ये ज़रूर होता है कि मखसूस हालात में एक मुल्क अहमियत का हामिल हो जाता है, जैसा कि इस सूरत हाल में
پاکستان ہے۔ امریکہ اور ایران پاکستان کی ثالثی میں جس چیز پر متفق ہوئے ہیں وہ ایک فریم ورک ہے، جسے میں ایسے بتا دوں کہ جس پر اگلے 60 روز میں مزید بات چیت بھی ہوگی۔ یہ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اس کی بات کر رہا ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امن معاہدے کی تقریب کی میزبانی سے پاکستان کے عالمی وقار میں مزید اضافہ ہوا ہے، لیکن پابندیوں میں نرمی کی وجہ سے پاکستان کی ایران کے ساتھ دو طرفہ جو تجارت ہے نا اس میں اضافہ ہوگا۔ اس میں بینیفٹ اگر ایران کو ہوگا تو پاکستان کو بھی ہوگا، پاکستان کو ہوگا تو ایران کو بھی ہوگا، اور یہ ہونا بھی چاہیے۔ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ پاکستان کو ایران کم قیمت پر تیل کی سہولت فراہم کرے گی۔ میں سوچ رہا ہوں اللہ کرے ایسا ہو جائے، ایسا پاسبل بھی ہے، کیونکہ اس جنگ کے اثرات پوری دنیا پر پڑے تھے اور پاکستان بھی اس سے متاثر ہوا تھا، لیکن اگر مستقل امن ہوتا ہے تو اس کے مثبت اثرات پاکستان پر بھی پڑتے ہیں اور پڑ سکتے ہیں، ایسا ہوگا کیونکہ بہت ٹریڈ ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان کی ایران کے ساتھ 900 کلومیٹر طویل سرحد ہے، اور اگر ایران پر سے پابندیاں ہٹ جاتی ہیں تو اس کا پاکستان کو لازماً فائدہ بھی ہوگا۔ پاکستان ایران کے ساتھ کچھ تجارت تو کر رہا تھا آلریڈی، پہلے سے معاملہ چل رہے تھے، بہت کپڑا آتا ہے وہاں سے، آپ کو شالا مارکیٹ میں لاہور کی آپ کو بے شمار وہاں پہ ان کا کپڑا ملے گا۔ اس کے علاوہ بہت بڑی ٹریڈ تھی جس کا میں ذکر کر دیتا ہوں۔ وہ جو تجارت کر رہا تھا اس دوران امریکی پابندیوں کی وجہ سے گیس پائپ لائن سمیت کچھ اور اہم منصوبوں پر کام رک گیا تھا، تو یہ بھی دوبارہ شروع ہونے کے امکانات ہیں۔ اب یہ بھی ہو سکتے ہیں، پاسبل ہے وہ پھر سے شروع ہو جائیں۔ ایران پاکستان گیس پائپ لائن ایک بہت پرانا منصوبہ ہے جو کہ سن 2013 میں ہوا تھا، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت کے آخری دنوں میں یہ ہوا تھا۔ اس وقت جو صدر تھے وہ پاکستان کے آصف علی زرداری تھے، اور ایران کے دورے کے دوران صدر پاکستان آصف علی زرداری نے اس دور میں اس کا افتتاح کیا تھا، لیکن اس کے بعد اس میں کوئی خاص پیش رفت نہیں ہو سکی تھی، اور اس منصوبے پر امریکہ کی جانب سے اعتراضات بھی اٹھے تھے، ان دنوں کی میں بات کر رہا ہوں، جس کی وجہ سے ایران پر بین الاقوامی پابندیاں عائد کر دی گئی تھیں۔ اگر ایران سے پابندیاں ختم ہوتی ہیں، مطلب جو پابندیاں پہ لگائیں گی وہ اٹھا لی جاتی ہے، جیسے کہ مذاکرات کا حصہ ہیں وہ پابندیاں کہ وہ بھی ہٹائی جائیں، تو اس کا پاکستان کو سیدھا بہت فائدہ ہے، بڑا بینیفٹ ہے، کیونکہ پاکستان میں گیس کی کمی ہے اور یہ مسلسل مہنگی بھی ہو رہی ہے، لوگ سلنڈرز پہ گزارا کریں، سب لوگ جانتے ہیں، اور اب ایسا بھی لگ رہا ہے کہ جیسے جی ایس پی پلس کی توسیع کے امکانات بھی اب زیادہ روشن دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کے ساتھ تجارتی معاہدہ جاری رہے گا۔ آئی ایم ایف سے متعلق کسی بھی مسئلے کو واشنگٹن کی حمایت سے حل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ہم لوگ ان کے بہت قریبی ہو چکے ہیں۔ ہم لوگ کیسے قریبی ہوئے کہ میں پھر کہوں گا کہ یہاں کریڈٹ جاتا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، جو لگاتار اس معاملات میں لگے رہے۔ پاکستان مغربی مالیاتی منڈیوں تک رسائی حاصل کر سکے گا۔ خلیج میں سیکیورٹی کے معاملات میں پاکستان سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ ہم آہنگی میں زیادہ بڑا کردار ادا کرے گا۔ یہ میں بڑی زبردست آپ کو بات بتا رہا ہوں، اپنے آگے چل کے آپ کو پتہ چلے گا جو میں کہہ رہا تھا وہ سچ تھا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایسا میرے جو موکل بتاتے ہیں نا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ امن معاہدے کے بعد امریکی صدر ایک مرتبہ پھر ابراہیم اکارڈ میں ممالک کو شامل ہونے کا کہہ سکتے ہیں، اور یہ پاکستان کے لیے ایک طرح سے ریڈ لائن ہے۔ میں کلیئر بتا دوں، میں ان لوگوں فتنوں کے لیے بتا دوں جو بار بار اس معاملے کو لے کر پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کی ریڈ لائن ہے، کیونکہ گزشتہ ماہ صدر ٹرمپ نے خلیجی ممالک ترکی ہو، مصر ہو، پاکستان کے رہنماؤں سے ایران کے حوالے سے جب ٹیلی فونک گفتگو کی تھی تو کہا تھا کہ جی اس پیچیدہ معاملے کے حل کے بعد، یعنی اس مذاکرات کے بعد، تمام ممالک کو کم از کم مشترکہ طور پر ابراہیمی معاہدے پر دستخط کرنے چاہیے، لیکن پاکستان کا بیان دو ٹوک تھا، بالکل سیدھا تھا، اسٹریٹ فارورڈ تھا، اور یہ پاکستان نے موقف اختیار کیا تھا کہ مسئلہ فلسطین کے حل اور فلسطینی عوام کے لیے قابل قبول حل تک پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ یہ ہے سیدھی ریڈ لائن کراس۔ سعودی عرب اور قطر سمیت کچھ دیگر مسلم ممالک کا بھی یہی موقف ہے۔ سفارتی سطح پر پاکستان کی یہ خواہش رہی ہے کہ کشمیر کے معاملے پر امریکہ اور دیگر عالمی طاقتیں پاکستان کے موقف کا ساتھ دیں، کیونکہ کشمیر میں اس میں بڑے کچھ معاملات ہو رہے ہیں، تو میں نے سوچا میں تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دوں، کیونکہ اس میں بھی کچھ بہتری آنے والی ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس تنازع کے بعد یہ ممالک پاکستان کی جانب جھکاؤ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت اگر امریکہ اور انڈیا کے تعلقات دیکھے جائیں تو وہ بہت نچلی سطح پر چلے گئے، اور مجھے نہیں لگتا کہ فیلڈ مارشل کے منہ سے نکلی کوئی بات یا پاکستان کی سول قیادت کے منہ سے نکلی کوئی بات امریکہ ریفیوز کرے گا کہ جو ہمارے فیلڈ مارشل کے کہنے پر جنگ رکوا سکتے ہیں
مذاکرات کی ٹیبل پر آ سکتے ہیں، وہ یقیناً ہمارے کہنے پر کشمیر کی چابی بھی ہمارے حوالے کر سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ انڈیا کو ٹرے میں پلیٹ میں رکھ کر کشمیر ہمیں دینا پڑے، کیونکہ اس وقت جو حالات کشمیر کی طرف سے بنائے جا رہے ہیں، کشمیریوں کی طرف سے جو آ رہے ہیں، وہ اصل میں کشمیریوں کی طرف سے نہیں آ رہے، وہاں کے رہائشیوں کی طرف سے نہیں آ رہے، وہ انڈیا کے ہی جو چھوڑے گئے جاسوس کہہ لیں، انڈیا کے ہی سہولت کار کہہ لیں، جو اس وقت انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بہتر حکمت عملی کے تحت، ہماری پاکستان آرمی کی، ہماری فورسز کی، ہماری عسکری کی ایک بہتر حکمت عملی کے تحت ہم اس کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے۔ اور ایٹ دن میں پھر کہوں گا کہ اس تمام جو خوشی کے جو لمحات ہیں، اس کا سہرا اگر ہم کسی کے سر پہ باندھتے ہیں، جو ہماری اس کہانی کا دولہا بنتا ہے، وہ ہے فیلڈ مارشل سعید عاصم علی۔ تو ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجیے گا، اور بیل آئکن دبا کے اپنی قیمتی رائے میں لازمی دیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔